بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کہیے، اے اللہ، ملک کے مالک، جسے تو چاہتا ہے حکومت عطا کرتا ہے اور جس سے چاہتا ہے چھین لیتا ہے. تو جسے چاہے عزت دیتا ہے اور جسے چاہے ذلیل کرتا ہے. سب بھلائی تیرے ہی ہاتھ میں ہے، بلا شبہ تو ہر چیز پر قادر ہے. سورہ آل عمران آیت نمبر 26. اللہ اکبر، اللہ اکبر.